ناظرین آپ کو یہاں افسوسناک خبر سے آگاہ کریں گے میانمار میں تقریباً ایک ہفتے سے جاری خانہ جنگی کے نتیجے میں اب تک کم از کم 104 افراد ہلاک ہو چکے میانمار میں بدھ مت کے پیروکار اکثریت میں ہیں لیکن وہاں کی شمالی ریاست راکھین میں تقریباً 10 لاکھ آبادی رونگیا مسلمانوں کی بھی ہے میانمار کی حکومت ان لوگوں کو اقلیت کی حیثیت دینے کے لیے تیار نہیں اور نہ ہی وہ قانونی طور پر میانمار کے شہری تصور کیے جاتے ہیں اسی لیے میانمار حکومت کی جانب سے راکھین میں آئے دن مسلمانوں کے قتل عام اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی خبریں آتی رہتی ہیں البتہ اس حوالے سے اقوام متحدہ سمیت ساری دنیا کا رد عمل زبانی جمع خرچ سے آگے نہیں بڑھ پاتا میانمار میں خانہ جنگی کا یہ نیا سلسلہ جمعہ 25 اگست سے شروع ہوا ہے